الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف. وقال تبارك وتعالى أيضا: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله بما تعملون خبير. محترم بزرگو، نوجوان بھائیو اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہر قسم کی تعریف، ہر طرح کی حمد و ثنا، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر طرح کی عبادتوں کی اکیلی اور تنہا مستحق ذات ہے، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہمارا سب سے بڑا کمال اور سب سے بڑا کارنامہ ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے ہماری اور آپ کی رہنمائی کے لیے، جنت اور جہنم کا فرق بتلانے کے لیے، خیر و شر کی تمیز دینے کے لیے، بھلے اور برے کو سمجھانے کے لیے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی پسند اور ناپسند سے واقف کروانے کے لیے اس دنیا کے اندر بھیجا، جن کی تعلیمات میری اور آپ کی دنیا سنوارتی ہیں، جن کی تعلیمات کی پیروی میری اور آپ کی آخرت میں کامیابی کی ضمانت ہے. حاضرین جمعہ، یہ اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ ہم اور آپ مسلمان ہیں.
اسلام کی یہ نعمت اللہ تبارک و تعالی نے مجھ کو اور آپ کو نصیب فرمائی ہے. آپ اور میں یہ بات اکثر و بیشتر کہتے بھی ہیں، سنتے بھی ہیں کہ اسلام صرف ایک نسبت کا نام نہیں ہے، صرف ایک تعلق کا نام نہیں ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو مسلمان کہہ دیا. اسلام اصل میں عملی زندگی میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی شریعت کی تعلیمات کی، نبی علیہ السلام کی دی ہوئی تعلیمات کی پیروی کرتے رہنے کا نام ہے. اصل مسلمان وہی ہے جو مسلمان اپنی صبح و شام مسلمان ہو، اپنے ظاہر و باطن میں مسلمان ہو، اپنے گھر میں اور بازار میں مسلمان ہو، اپنی انفرادی اجتماعی ہر طرح کی زندگی میں مسلمان ہو. مختصر الفاظ میں یوں کہیے کہ اچھا مسلمان وہی ہے اسلام کی نظر میں کہ جس کے سارے معاملات اسلامی شریعت کے رنگ میں رنگے رہیں، اسلامی شریعت کی تعلیمات کا وہ پابند ہو. وہی ہماری اور آپ کی نظر میں اور ان سے پہلے اللہ اور اس کے رسول کی نظر میں حقیقی مسلمان ہے اور ہونا بھی چاہیے. حاضرین جمعہ، جسے ہم اسلام کہتے ہیں، شریعت اسلامیہ نے اسے ایک اور نام دیا ہے، حقوق کا. آپ اسلام کی کل تعلیمات کا خلاصہ اگر کہنا چاہیں تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ اسلام حقوق ادا کرنے کا نام ہے. ہر حقدار کو اس کا حق دینے کا نام اسلام ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا حق ہے توحید، وہ اللہ تعالیٰ کو دیں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید ہے. نبی علیہ السلام پر ایمان لانا، آپ کی اطاعت کرنا، آپ کی اتباع کرنا، یہ نبی علیہ السلام کا حق ہے. ہم اگر اس کو ادا کریں گے ہم نبی علیہ السلام پر ایمان لانے والے قرار پائیں گے. آپ شریعت اسلامیہ کے ایک ایک مسئلے کو آپ دیکھتے جائیں، بڑی آسانی کے ساتھ آپ یہ بات سمجھ سکتے ہیں کہ جسے ہم اسلام کہتے ہیں، اسلام دراصل حقوق کا نام ہے. آپ کو، مجھ کو کچھ حق ہیں جو ادا کرنے ہیں. اہل علم نے ان حقوق کو دو حصوں میں بانٹا ہے. آپ سنتے ہیں کہ ایک ہوتے ہیں حقوق اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کا حق، اور دوسری قسم ہوتی ہے حقوق العباد، بندوں کے حق، یعنی مخلوقات کے حق، اللہ تعالیٰ کے علاوہ سب کے حق ادا کرنا. اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہ بتاتی ہے کہ ایک اچھا مسلمان وہ ہوتا ہے جو رب کا بھی حق ادا کرتا ہے اور سارے انسانوں کا بھی حق برابر ادا کرتا ہے. رب کا حق ادا کر کے اتنا خوش نہیں ہو جاتا کہ بندوں کے حق میں حق تلفی کرنے والا بن جائے، یا کوئی ایسا بھی نہیں ہونا چاہیے کہ لوگوں کے ساتھ میرے معاملات بڑے اچھے ہیں اس لیے میں رب کی عبادت میں، اس کی بندگی میں، اس کی فرما برداری میں اونچ نیچ کروں تو بات چل سکتی ہے. یہ سوچ بھی ہمارے اور آپ کے دل و دماغ میں آنی نہیں چاہیے. ایک اچھا مسلمان وہ ہے جو رب کا بھی حق ادا کرتا ہے اور بندوں کا بھی حق برابر برابر ادا کرتا ہے. اسلام ہم اور آپ کو یہ بات بتاتا ہے کہ ادخلوا فی السلم کافہ، تمہیں پورا پورا مسلمان بننا چاہیے، اسلام میں پوری طرح داخل ہو جانا چاہیے. اسلامی شریعت میں جو عبادات ہیں، جو معاملات ہیں، جو اخلاق ہیں، سب کے اندر آپ کو پورا بر اترنے کی، اپنے آپ کو مکمل بنانے کی کوشش کرنی چاہیے. آپ اور میں جب تک دین کے ہر باب میں اپنے آپ کو کمال تک لے جانے کی کوشش نہیں کریں گے، ہم اور آپ کو اس بات سے مطمئن نہیں ہونا چاہیے کہ قیامت کے دن ہماری نجات ہونے ہی والی ہے. آپ اور میں یاد رکھیں، اصل کامیابی یہ ہے کہ جہنم سے ہم پوری طرح بچا لیے جائیں، جہنم کی آگ ہمیں چھوئے نہیں، ہمیں جلائے نہیں، ہمیں سیدھے جنت میں بھیجا جائے، یہ اصل کامیابی ہے. اور اس کامیابی کے حاصل کرنے کے لیے صرف مسلمان ہونا، کلمے کو مان کر اقرار کر لینا کافی نہیں. اسلامی شریعت کے جو واجبات ہیں، جو فرائض ہیں، اللہ تعالیٰ کی جو منع کردہ باتیں ہیں، ان تمام کے اندر اپنے آپ کو باعمل بنانا ہی اصل میں جہنم سے نجات پا کر جنت میں جانے کا صحیح راستہ ہے، اور اسی سے نجات مل سکتی ہے. یہ اسلامی شریعت کی اتنی واضح تعلیم ہے، اسلامی شریعت کا یہ واضح پیغام ہے جسے قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مختلف حوالوں سے ہر اس مقام پہ دہرایا جہاں اللہ تعالیٰ نے عمل کی ترغیب دلائی.
عمل کرنے کا جہاں بھی حکم اللہ تعالیٰ نے دیا ہے اسی بات کو یاد دلایا ہے کہ تمہارے ایمان کے ساتھ تمہارا عمل جب تک نہیں ہوگا، تمہارے ایمان کے ساتھ تمہارا اپنا عمل جب تک برابر اس کا ساتھ دینے والا نہیں بنے گا، حقیقی نجات، پوری نجات، جہنم سے چھٹکارا پا کر سیدھے جنت میں جانے والی نجات، یہ نجات تمہیں دنیا کے اندر ملنے والی نہیں ہے. اسلامی شریعت نے مجھ کو اور آپ کو یہ بات بتائی ہے. حاضرین گرامی، اسی حوالے سے آج میں نے آج آپ کے سامنے ایک عنوان کا انتخاب کیا، ایک بڑے ہی اہم مسئلے کا انتخاب کیا ہے، وہ ہے حقوق العباد. آج آپ کے سامنے میں حقوق العباد کی اہمیت پر زیادہ بات نہیں کروں، اس لیے کہ حقوق العباد اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس کتنی اہمیت رکھتے ہیں یہ بات آپ اکثر و بیشتر خطبات میں سنتے رہتے ہیں، لیکن میں آج آپ کے سامنے دراصل اس پہلو کو لانا چاہتا ہوں کہ ہم بندوں کے حقوق کیسے کیسے ضائع کرتے ہیں، بندوں کے حق میں حق تلفی کے کیا کیا طریقے ہیں جو میرے اور آپ کے سماج میں رائج ہیں، ہماری اور آپ کی زندگی میں بندوں کے حقوق میں کمی کی کیا کیا صورتیں اور شکلیں پائی جاتی ہیں، تاکہ ہم اور آپ اپنے آپ کا جائزہ لیں. اس لیے کہ حق تلفی کی شکلیں بیسیوں ہیں، حق تلفی کی صورتیں الگ الگ ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ کچھ لوگ کچھ صورتوں کو حق تلفی سمجھتے ہیں، بقیہ صورتوں کو وہ حق تلفی نہیں سمجھتے. اس کا نتیجہ یہ ہے کہ آج سماج کے اندر شاید نماز روزے کے پابند مسلمان بہت حد تک آپ کو مل بھی جائیں، کمی ہے اس میں بھی، لیکن شاید آپ کو اور مجھ کو مل جائیں، لیکن ایسے بندے ہم تلاش کریں، ایسے مسلمانوں کی مثالیں تلاش کریں اپنے سماج میں، اپنے خاندان میں، اپنے ماحول میں، اپنے ملنے ملانے والوں میں، جن کے بارے میں یہ کہا جائے کہ یہ وہ بندہ ہے کہ جس بندے کے بارے میں کوئی آدمی یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ اس آدمی نے میری حق تلفی کی ہے. ایسے بندوں کی تلاش آج کے سماج میں بہت ہی مشکل مسئلہ ہے. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ حقوق العباد کے سلسلے میں ہونے والی جو حق تلفیاں، حقوق العباد کے سلسلے میں ہونے والی جو کمی ہے، جو کوتاہی ہے، جو الگ الگ شکلیں ہیں سماج میں رواج پائی ہوئی، ان میں سے بہت ساری شکلوں کو یا تو ہم جانتے نہیں یا پھر ہم ان کو حق تلفی کا باب سمجھتے نہیں ہیں اسلامی شریعت کی نظر میں، حالانکہ وہ حق تلفی ہی کی صورتیں. قبل اس کے کہ میں ان صورتوں کو آپ کے سامنے مسلسل گناؤں، یہ بنیادی بات آپ کے سامنے ذکر کر دینا چاہتا ہوں کہ بھائیوں، اپنے آپ کو حق تلفی سے بچانے کے لیے سب سے پہلے یہ جو حقوق اللہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر عائد کیے، ایک دوسرے پر جو ہمارے حق اللہ تعالیٰ نے عائد کیے اور سب پر حق ہیں، ہم میں سے ہر کسی پر دوسرے کے حق عائد ہیں، لاگو ہوتے ہی ہیں. ایک عالم کی حیثیت سے عوام الناس کا حق اس پر واجب، اس پر واجب، اور عالم کی حیثیت سے عوام الناس پر اس آدمی کا حق واجب. ایک والد کی حیثیت سے اولاد کا، اولاد کی حیثیت سے والدین کا، بیوی کا شوہر پر، شوہر کا بیوی پر، ایک پڑوسی کا دوسرے پڑوسی پر، ایک دکاندار کا اپنے پاس آنے والے گاہک پر، اور حد تو یہ کہ اسلامی شریعت یہ بتاتی ہے کہ ہر انسان کے دوسرے انسان پر، اس سے آگے بڑھ کر یہ تک کہتی ہے کہ وہ جو جانور تمہارے دائیں بائیں گھومتے پھرتے نظر آتے، وہ تمہارے گھر میں پلنے والی بلی، وہ تمہارے آس پاس پر چلنے والے چرندوں پرند، اڑنے والے چرندوں پرند، یہ جو جانور ہیں، یہ جو پرندے ہیں، ان کے بھی تم پر حقوق عائد ہیں، ان کے حقوق بھی تم پر واجب ہیں یا مستحب ہیں. ان حقوق کو پہچانو، ان حقوق کو پہچان کر ادا کرو. اسلام مجھ کو اور آپ کو بتاتا ہے ان حقوق کی حقیقت کو ہم سب سے پہلے سمجھیں. میرے بھائیوں، قرآن مجید کی جو آیت میں نے آپ کے سامنے خطبہ مسنونہ کے بعد پڑھی ہے، اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بات بیان فرمائی کا، یا ایوہ الناس، اے لوگو، انا خلقناکم من ذکر و انثی، ہم نے تمہیں ایک مرد اور عورت سے پیدا کیا، وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا، اور پھر ہم نے تمہیں پیدا کر کے ہر ایک کو آزاد انسان نہیں چھوڑا، ہم نے تمہیں خاندان قبیلوں کے اندر بانٹ دیا. تمہارے خاندان قبیلے ہم نے بنائے کیوں؟ لتعارفوا، تاکہ تمہارے درمیان ایک دوسرے کی پہچان کا سلسلہ چلے، باقی رہے. مفسرین کرام نے لتعارفوا کے اس لفظ کی تفسیر کرتے ہوئے جو بات لکھی ہے وہ یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات بیان کی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو پیدا کرنے کے بعد یہ جو رشتے ناتے، یہ جو تعلقات،
یہ جو مختلف حوالے انسانوں کے ساتھ جوڑ دیے ہیں یہ اس لیے جوڑے ہیں کہ اس کے بغیر انسانوں کے معاملات آسانی کے ساتھ انجام کو نہیں پہنچ سکتے. یہاں ہر انسان کو کہیں نہ کہیں دوسرے انسان کی ضرورت ہے. ایک شوہر کو بیوی کی، بیوی کو شوہر کی، چھوٹے بچوں کو اپنے سر پر والدین کے سائے کی، اور بڑی عمر میں والدین کو اپنے اولاد کے سہارے کی، ایک پڑوسی کو دوسرے پڑوسی کی، ایک دکاندار کو گاہک کی، گاہک کو دکاندار کی، ایک مالک کو نوکر کی، نوکر کو مالک کی. اس سماج کی یہ سچائی ہے کہ یہاں تمہارے معاملات اللہ تعالیٰ نے ایک دوسرے سے جوڑ کر رکھے. اب ان معاملات کو صحیح ڈھنگ سے اپنے انجام تک اگر پہنچنا ہے، سارے معاملات ٹھیک ٹھیک چلتے رہیں، تو ان کے ٹھیک سے چلنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم میں سے ہر آدمی اپنی کچھ ذمہ داری محسوس کرے. سبحان اللہ، اسلامی شریعت کا یہ کمال ہے، یہ خوبی ہے، یہ اس کا حسن ہے کہ یہی ذمہ داریاں اللہ تعالیٰ نے حقوق کے نام پہ لوگوں پہ فرض قرار دے دی. یہ جو ہماری ایک دوسرے کی ضرورت ہے، ہو سکتا ہے میں کہوں مجھے تمہاری ضرورت نہیں، تمہیں میری ضرورت نہیں، ایک دکاندار کہے مجھے تمہاری ضرورت نہیں، گاہک کہے مجھے تمہاری ضرورت نہیں. اسلامی شریعت نے انہی غلطیوں سے بچانے کے لیے کہہ دیا کہ نہیں، اسلام نے تمہیں یہ کہہ کر کہ تم پر ایک دوسرے کے حقوق عائد کیے جاتے ہیں، اس چیز کو حتمی بنا دیا ہے کہ تمہیں آپس میں ایک دوسرے سے جڑے رہنا ہے، ایک دوسرے کے تئیں اپنی ذمہ داری کو منظور کرنا ہے، قبول کرنا ہے، اور اس ذمہ داری کو ادا کرنا ہے. حقوق کوئی ایسی ذمہ داری نہیں جو زبردستی ہمارے سر پہ مسلط کی گئی. حقوق ہماری ضرورت ہیں. میرا اگر آپ پر کوئی حق ہے، یہ دراصل آپ کی میری وہ ضرورت ہے جو اللہ نے آپ سے وابستہ کر کے رکھی ہے. آپ کا کوئی حق اگر مجھ پر ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کی کوئی ضرورت ہے جو اللہ تعالیٰ نے مجھ سے جوڑ کر رکھی ہے، اسی لیے آپ کے حق کو اللہ تعالیٰ نے مجھ پر واجب قرار دیا. اس لیے حاضرین گرامی، سب سے پہلی یہ بات ہم اور آپ سمجھ لیں کہ اسلام نے جس بات کو حق کہا ہے، جن باتوں کو اللہ تعالیٰ نے حقوق کا نام دیا ہے، یہ دراصل ہماری زندگی کی ضرورت ہے. بسا اوقات انسان کم علمی کی وجہ سے، نہ تجربہ کاری کی وجہ سے، دنیا کے مشاہدہ نہ ہونے کی وجہ سے، یہ سمجھ نہیں پاتا کہ مجھے اپنی زندگی میں کس کی کب کہاں ضرورت ہے. اسلام آپ کو یہ کہتا ہے تمہیں وہ سمجھنے کی ضرورت نہیں، تمہیں بس یہ جان لینا کافی ہے کہ تم پر کس کس کا کیا حق واجب ہوتا ہے. اس حق کو پہچان کر تم ادا کرتے چلے جاؤ، زندگی میں کبھی واقعی معنوں میں سمجھ بوجھ آئی، کبھی واقعی معنوں میں وہ نظر ملی جو المسائل کی حقیقت تک پہنچ سکے، تم خود سمجھ جاؤ گے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ حقوق کیوں واجب کیے. والدین کے حق اولاد پہ کیوں واجب ہیں؟ اولاد کے حق والدین پر کیوں واجب ہیں؟ ایک پڑوسی کا دوسرے پہ حق کیوں واجب ہے؟ ایک حق دوسرے پر جو واجب ہے کیوں واجب ہے؟ یہ خود بخود تمہاری سمجھ میں آنے لگے گا. اس لیے حقوق کو پہچان کر حقوق کو ادا کرو کہ یہ حقوق تم پر کوئی بوجھ نہیں، یہ دراصل تمہاری اپنی ضرورت ہے. ایک بات یہاں میں کہنا چاہوں گا کہ بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جہاں تک اللہ کا معاملہ میں نمازیں پابندی سے پڑھ لوں گا، لیکن زندگی میں جہاں تک رشتے ناطوں کی بات ہے، میں جس کو چاہے قریب کروں، جس کو چاہے دور کروں، جس کا حق چاہے ادا کروں، جس کا حق چاہے ادا نہ کروں. آدمی سمجھتا ہے کہ میں آزاد ہوں، آدمی سمجھتا ہے کہ میرے پاس اختیار ہے، میں جس کا حق چاہے ادا کروں، جس کا حق چاہے ادا نہ کروں. یاد رکھیں، حقوق کا معاملہ بھی اختیار کا نہیں. عبادت آپ کے اختیار میں نہیں کہ چاہے تو عبادت کریں، چاہے تو عبادت نہ کریں. بالکل اسی طرح یہ جو بندوں کے حقوق ہیں، یہ بھی آپ کے اختیار میں نہیں ہے کہ چاہے تو کریں، چاہے تو نہ کریں. اسلام نے آپ کو چھوٹ دی ہے، لیکن فرض قرار دیا ہے کہ آپ ہر آدمی کا حق برابر برابر ادا کریں. سبحان اللہ، حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نصیحت کرتے ہوئے یہ بات کہی تھی، اعطی کل ذی حق حقہ، ہر حقدار کو اس کا حق برابر دینے کی کوشش کرو. حضرت ابو الدرداء صبح سویرے اٹھ کر اللہ کے نبی کے پاس پہنچتے ہیں، اور حضرت سلمان فارسی کی کہی ہوئی یہ بات نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے دہراتے ہیں کہ اللہ کے نبی، مجھے سلمان نے یہ کہا ہے کہ مجھ پر فلاں کا بھی حق ہے، میرے مہمان کا حق ہے، میری بیوی کا حق ہے، میرے اپنے جسم کا حق ہے، میری آنکھوں کا حق ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ہر حقدار کا حق مجھے برابر برابر ادا کرنا چاہیے.
نبی علیہ السلام نے حضرت سلمان فارسی کی تائید کرتے ہوئے حضرت ابو الدرداء سے کہا کہ ہاں سلمان نے جو کہا ہے بالکل سچ کہا ہے۔ اس لیے یہ بات یاد رکھیں ہم اور آپ، جس طرح عبادات میں ہم آزاد نہیں، پنج وقتہ نماز، مردوں کو مسجد میں حاضر ہو کے باجماعت پڑھنا اور عورتوں کو اپنی اپنی جگہ پر یا ہو سکے تو مسجد میں آ کر بر وقت نماز ادا کرنا جس طرح فرض ہے، اپنی مرضی سے 3, 4, 2, 1 نہیں کر سکتا، یہی معاملہ حقوق کا بھی ہے، اپنی مرضی سے کسی کا حق دینے نہ دینے کا فیصلہ نہیں کر سکتا۔ اور اسلام یہاں تک کہتا ہے کہ تمہیں دینا پڑے گا، تمہیں دینا پڑے گا حق، یہ حق تمہیں دینا پڑے گا۔ اگر دنیا میں حق حق کی شکل میں دے دو گے تو دے دو گے، اگر دنیا میں حقدار کو اس کا حق نہ دو گے کل روز قیامت اپنی نیکیاں اس کے حق میں دینے پر مجبور ہوگے، تمہیں دینا تو پڑے گا، اختیار نہیں۔ اور اگر یہ جو عمل کا اختیار ہے دنیا میں اس کو استعمال کر کے کسی کو اس کے حق سے محروم کر دیا تو سمجھ لینا دنیا میں بظاہر تم نے حق ادا نہ کیا لیکن حقیقت میں اللہ تعالیٰ کے پاس تم سے وہ حق وصول کیا جائے گا اور حقدار کو اس کا حق پہنچایا جائے گا۔ اس لیے حقوق کو پہچانو، حقوق کو پہچانو، ہر آدمی یہ جانے مجھ پر کس کا کیا حق واجب ہوتا ہے، اور وہ حق مال کی شکل میں ہو، عزت و احترام کی شکل میں ہو، سمع و طاعت فرما برداری کی شکل میں ہو یا کسی بھی اور شکل میں ہو، ہر طرح کے حق کو حقدار تک پہنچانے کی کوشش کرو، یہ میری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے۔ بھائیو، میں یہ بات آپ کے سامنے اور بھی واضح کرنے کے لیے ایک پہلو سامنے لانا چاہتا ہوں، ایک بات یاد رکھیں، یہ ہماری اور آپ کی کم علمی ہے، نہ سمجھی ہے کہ ہم حقوق ادا کرنے کے معاملے میں کوتاہی کرتے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہم اور آپ کو لگتا ہے کہ حق اگر ادا کرنے پہ اگر ہم آئیں گے کچھ مال ہمارے پاس سے نکل جائے گا، اگر لوگوں کا حق ادا کرنے پہ آئیں گے کسی کے سامنے جا کے تھوڑی دیر کے لیے سے ہی عاجز ہونا پڑے گا، اس کے سامنے مجھے تھوڑی دیر تک سر جھکا کے کھڑا رہنا پڑے گا، کسی کا احترام کرنا ہے تو لگے گا ہم ان کے سامنے چھوٹے ہو رہے ہیں۔ آدمی کو یہ لگتا ہے کہ حقوق کی ادائیگی کا مطلب اپنی کچھ چیزوں کی قربانی دینا ہے، اور بہت سارے نفس بڑے بخیل ہوتے ہیں، بہت سارے نفس بڑے جو ہے سرکش ہوتے ہیں کہ وہ نہ تو اپنے مال سے دستبردار ہونا چاہتے ہیں نہ کسی اور چیز کی قربانی دینا چاہتے ہیں، اس لیے کہ ان کو لگتا ہے کہ لوگوں کے حقوق ادا کرنے کا مطلب اپنا کچھ گھاٹا کرنا یا اپنا کچھ نقصان کرنا ہے۔ اسلامی شریعت آپ کو بتاتی ہے کہ بات ایسی نہیں، بات ایسی نہیں، تم حقوق ادا کرو گے تو ہوگا کیا، جس بندے کا حق ادا کرو گے تم جیسے ہی حق ادا کرو گے سامنے والے کے دل میں اللہ تعالیٰ تمہارے لیے محبت، احترام، عزت پیدا کر دے گا۔ تم نے ایک فقیر کو اگر اس کے سوال کرنے پہ 10 روپیہ دیا، تم نے ایک فقیر کی جیب میں یا اس کے منہ میں نوالہ رکھا آپ نے، بظاہر آپ کو لگتا ہے کہ ایک نوالہ 10 روپیہ آپ کے پاس سے نکل گیا، لیکن اسلام آپ کو بتاتا ہے اس نوالے نے آپ کے پاس سے جگہ خالی کی لیکن اس کے دل میں جا کے آپ کے لیے جگہ پیدا کی۔ آپ اپنے دشمن پر بھی احسان کریں گے، دشمن کے ساتھ بھی اگر اس کا حق ادا کرنے کا معاملہ کریں گے، حقوق کو ادا کرنا یہ اتنے کمال کی چیز ہے کہ لوگوں کے دلوں پہ آپ کی حکومت ہونے لگتی ہے۔ میرے بھائیوں، سادہ الفاظ میں اگر کہیں تو حقوق کی ادائیگی کی حقیقت یہی ہے کہ آپ لوگوں کو دنیا دے کر لوگوں کا دل اپنے ہاتھ میں لے لیتے ہیں، آپ اپنی دنیا دے کر لوگوں کا دل جیت لیتے ہیں۔ اس لیے حقوق کے ادا کرنے میں کبھی ذرا برابر جھجک محسوس نہ کرو، یہ ہماری اور آپ کی کم علمی ہے، میری اور آپ کی نہ سمجھی ہے کہ ہم حقوق کے ادا کرنے میں خود کا گھاٹا سمجھتے ہیں، سامنے والے کا فائدہ سمجھتے ہیں۔ سچائی یہ ہے کہ حقوق کے ادا کرنے میں ہر دو جانب کا فائدہ ہے، سامنے والے کو اس کا حق ملتا ہے لیکن ہمیں حق ادا کرنے والوں کو سامنے والے کی طرف سے وہ محبت، وہ احترام، وہ مقام اس کے دل کے اندر ملتا ہے جو مقام شاید حقوق کو ضائع کر کے ہم اور آپ پیدا نہ کر پائیں۔ اسی لیے حاضرین گرامی اس بات کا ہم اور آپ خیال رکھیں کہ ہم حقوق برابر برابر ادا کریں کہ ان حقوق کے ادا کرنے میں ہماری آخرت کی بھلائی سے پہلے ہماری دنیا کی بھلائی ہے، ہماری دنیا کا فائدہ ہے۔ میں نے جیسے کہا آپ کے سامنے اتنی بڑی سچائی اسلام نے ہمارے سامنے رکھی ہے، لیکن سماج یہ بتاتا ہے، ہمارے معاشرے کی صورتحال یہ بتلاتی ہے کہ آج حقوق جس قدر زیادہ ہمارے سماج میں پامال ہیں شاید دوسرے میدان اتنے زیادہ متاثر نہیں ہیں، ہم حقوق کیسے کیسے ضائع کرتے ہیں۔ بہت سارے لوگ ایسے ہیں
جو سرے سے کسی کا حق ادا نہیں کرتے. کچھ لوگ ہیں ان کا معاملہ یہ ہے کہ وہ چاہتے ہیں کسی کا کوئی حق ادا نہیں ہوگا ان سے. وہ کہتے ہیں میں میری زندگی میرا مطلب. بسا اوقات اتنے خود غرض ہوتے ہیں، اتنے زیادہ مفاد پرست ہوتے ہیں، بیوی کے ساتھ زندگی گزرتی ہے لیکن بیوی کے ساتھ بھی معاملہ، بیوی کے ساتھ بھی معاملہ ناپتول کر کرتے ہیں. اولاد کی ان کو محبت حاصل ہے لیکن اولاد کے ساتھ معاملہ کرنے کے اندر بھی جوڑ توڑ سے کام لیتے ہیں، نفع نقصان دیکھ کر معاملہ کرتے ہیں. حقوق ادا کرنے کے معاملے میں ان کا ضابطہ یہ ہے کہ زندگی میری ہے، میں اپنی مرضی سے جیوں گا، اپنے لیے جیوں گا، کسی اور سے مجھے کچھ لینا دینا نہیں. یہ جہالت ہے، یہ نہ سمجھیے، یہ اسلام سے ناواقفیت کا ثبوت ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندوں سے دوری اختیار کرنے کا راستہ ہے. اور اگر حقیقت میں دیکھیں جنت سے قریب کرنے والے اور جہنم سے دور کرنے والے بہت سارے اعمال سے دوری اختیار کرنے والا مثال، ایک تو وہ ہے جو کسی کا حقوق نہیں، کسی کا حق نہیں مانتے. وہ کہتے ہیں کیوں مانوں، میں کسی کی نہیں مانتا، میری مرضی، میں ہوں، میرا نفس ہے، میری زندگی، میری محنت کی کمائی ہے، میں اپنی مرضی سے جیوں گا، کسی کا حق دوں نہ دوں یہ میری مرضی. بیوی کو اچھے کپڑے پہناؤ نہ پہناؤ، نہ بیوی پوچھے، نہ کوئی اس کا گھر والا پوچھے، نہ اپنے گھر والا پوچھے، میری اپنی اولاد کو میں جیسے چاہے رکھوں، کوئی مجھ سے نہ پوچھے. یہ وہ نادان انسان ہے جو یہ سمجھتا ہے کہ وہ مال جوڑ جوڑ کر رکھے گا تو یہ مال اس کے کام آئے گا، جبکہ اسلام بتاتا ہے کہ یہی مال خرچ کر کے لوگوں کے حقوق ادا کرو، اور یہی لوگوں کے ساتھ تعلقات بڑھا کر ان کے حقوق ادا کرو، تمہارے حق میں یہ حقوق کا ادا کرنا تمہاری جنت بن جائے گا، تمہاری جہنم سے نجات کا ذریعہ بن جائے گا. پہلا طریقہ یہ کہ حقوق کو ضائع کرتے ہیں، جانتے ہی نہیں، کوئی حق مانتا ہی نہیں. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ کچھ لوگ حق ادا کرتے ہیں لیکن کچھ لوگوں کا حق ادا کرتے ہیں، سب کے حقوق ادا کرنے کی فکر نہیں. بعض لوگ یہ سوچتے ہیں چاہے کچھ، میں اپنے والدین کے ساتھ ہمیشہ فرما بردار رہوں گا، میں اپنے والدین کا فرما بردار رہوں گا، کبھی میرے والدین کو میری طرف سے تکلیف نہیں پہنچے گی. بہت بڑی خوبی ہے، واقعی معنوں میں بہت بڑا کمال ہے. اگر والدین کے تعلق سے تمہارے دل میں یہ مقام ہے، تم ان کو چھوڑنا نہیں چاہتے، تم ان کا آخری دم تک ہر حیثیت سے خیال رکھنا چاہتے ہو، بہت اچھی بات ہے. لیکن اسلام بتاتا ہے کہ تم پر صرف والدین ہی کا حق نہیں، تم پر حقوق کی ایک فہرست ہے، سب کے حق ادا ہونے چاہیے. ایسا نہیں کہ کچھ کا حق ادا کیا، کچھ کا نہیں کیا، یہ نہیں ہونا چاہیے. اور ایک تیسری شکل حقوق کے ضائع کرنے کی یہ ہے، کسی کے بھی بارے میں آپ لے لیں، مثال کے طور پہ والدین ہی لے لیں، کہتے ہیں میں والدین کے اخراجات پورے برداشت کرتا ہوں، والدین کے پورے اخراجات برداشت کرتا ہوں. یعنی ایک فرد کے بھی جو حق ہیں، ان حق میں سے بھی بعض کوئی آدمی منتخب کر لیتا ہے، بقیہ بعض حقوق کی اسے کوئی پرواہ نہیں ہوتی. یہ بات یاد رکھیں، والدین اگر بوڑھے ہیں، آپ کہیں دور بیٹھ کر ان کے کھانے پینے کا، رہن سہن کا انتظام کر دیں، آپ سمجھتے ہیں میں نے حق ادا کر دیا؟ نہیں، آپ نے ایک حق ادا کیا ہے. والدین کا یہ بھی حق بنتا ہے کہ وقتاً فوقتاً آپ ان کے پاس جایا کریں، ان کے پاس بیٹھا کریں. ان کی جو ماں کی جو ممتا ہوتی ہے، باپ کی جو شفقت ہوتی ہے، اس کی جو تڑپ ہوتی ہے، اس کی تسکین کا وقت ان کو دیا کریں، ان کے ساتھ بیٹھا کریں. حقوق کو پہچانو کہ کتنے حق اس کے تم پر واجب ہوتے ہیں. بیوی کے تعلق سے آدمی یہ کہہ دیتا ہے میں کھانے پینے میں کبھی اس کی کوئی کمی نہیں کرتا، اچھا پہناتا ہوں، اچھے گھر میں رکھا ہوں، اچھا کھلاتا ہوں. اسلام یہ بھی کہتا ہے کہ اس سے آگے بڑھ کر اچھے انداز سے بات کرنا بھی بیوی کا حق ہے، بیوی کے ساتھ حسن سلوک کرنا بھی حق ہے. یہ طریقہ غلط ہے، حقوق کے ضیاع کا یہ بہت بڑا معاملہ ہے کہ ہمارے سماج میں لوگ حقوق ادا کرتے ہیں لیکن پورا پورا حق نہیں، اپنی طرف سے طے کر لیتے ہیں، فلاں اور فلاں اور فلاں حق میں نے ادا کر دیا اور بس. یہ بھی حقوق کے ضائع کرنے کی ایک شکل ہے. حقوق کو ضائع کرنے کی ایک چوتھی شکل میرے اور آپ کے سماج میں پائی جاتی ہے، وہ کیا ہے؟ ہم حق اس کا ادا کریں گے جو ہمارا حق ادا کرے گا. آپ نے میرے ساتھ اچھا سلوک کیا، میں آپ کے ساتھ اچھا سلوک کروں گا، آپ نے میرا خیال کیا، میں آپ کا خیال رکھوں گا. اب رشتے داری میں دیکھیے، شادی بیاہ میں مثال کے طور پر، شادی بیاہ کے معاملات میں سب سے زیادہ یہ بات دیکھنے کو آتی ہے، وہ میرے گھر تک دعوت دینے نہیں آئے تھے، اب میرے گھر کی تقریب ہے، میں بھی اس کے گھر تک دعوت دینے نہیں جاؤں گا، یا میں نے دعوت دی تھی، وہ میری شادی بیاہ میں شریک نہیں ہوا تھا، میں بھی اب اس کی شادی بیاہ میں شریک نہیں ہوں گا. اسلامی شریعت کہتی یہ حقوق ادا کرنے کا طریقہ نہیں،
اسلام آپ کو یہ کہتا ہے. سنن ابی داؤد اور ترمذی وغیرہ کی روایت ہے, شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو صحیح قرار دیا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, اد الامانۃ الی من ائتمنک ولا تخن من خانک. نبی نے فرمایا کوئی تمہارے پاس امانت رکھتا ہے تو امانت واپس لوٹاؤ, ایسا نہ ہونے پائے کہ لا تخن من خانک, کسی نے تمہارے ساتھ خیانت کی تو تم بھی خیانت کرنے لگو. ایسا نہیں ہونا چاہیے. جیسے کو تیسے کا یہ معاملہ اسلام کی نظر میں جائز نہیں. اس نے حق ضائع کیا, وہ اللہ کے پاس جواب دے گا, لیکن تمہیں اپنا حق برابر برابر ادا کرتے رہنا چاہیے. اسلام یہ نہیں کہتا کہ یہ حقوق تبادلے میں دیے جاتے ہیں, تم نے دیا تو میں نے دیا, تم نے نہیں دیا تو میں نے نہیں دیا. اسلام کہتا ہے حقوق کا معاملہ تبادلے کا نہیں, حقوق کا معاملہ حق کا ہے. آپ کو اپنی طرف سے اپنا حق ادا کرتے رہنا چاہیے, سامنے والے کا انتظار نہیں کرنا چاہیے. آج آپ بتائیں کتنی ایسی مثالیں سماج میں ملیں گی, اسی ضابطے اسی قانون کو لوگوں نے اپنایا ہوا ہے, سامنے والا میرا حق نہیں دیتا, میں آپ کا حق نہیں دیتا, اور نتیجہ کیا ہوگا, حقوق پورے کے پورے پامال ہوتے ہیں. یاد رکھو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات واضح الفاظ میں بیان فرمائی, کہا لا تؤدن الحقوق الی اہلھا, لوگوں تم ضرور حقداروں کو ان کا حق دو گے, یا تو دنیا میں دو, اور اگر نہیں دے سکے تو قیامت میں کم از کم دینا ہی پڑے گا. اور قیامت میں اللہ تعالیٰ جب حقوق لیں گے تو کس طرح لیں گے؟ کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سینگ والی بکری نے اگر بغیر سینگ والی بکری کو اگر ناحق سینگ مارا ہوگا, اللہ تعالیٰ حالانکہ جزا و سزا کا معاملہ جانوروں کے ساتھ نہیں, لیکن اللہ تعالیٰ کا کمال عدل ہے, کمال انصاف ہے کہ اللہ تعالیٰ اٹھائیں گے اور ان کو ان سے بدلہ دلانے کے بعد پھر ان کو ختم کر دیں گے, لیکن اللہ تعالیٰ برابر برابر حقوق ایک دوسرے سے دلائیں گے. اس لیے دنیا کے اندر حق برابر برابر ادا کرنے کی کوشش کرو. حق تلفی کی ایک اور شکل بھی میرے اور آپ کے سماج کے اندر پائی جاتی ہے, اور وہ شکل یہ ہے, وہ شکل یہ ہے کہ لوگ جو ہے حق ادا کرتے ہیں لیکن وقت گزرنے کے بعد ادا کرتے ہیں. وقت پر اس کا حق ادا نہ کرنا یہ بھی حق تلفی ہے. مثال کے طور پر میں نے آپ کے پاس سے لے لیا 1,00,000 روپیہ, وعدہ تھا ایک مہینے بعد دوں گا, اللہ تعالیٰ نے میرے پاس سہولت دی, ٹھیک ہے ایک مہینے بعد نہیں 2 مہینے بعد. اسلام کہتا ہے طے شدہ وقت کے بعد پہلے مرحلے میں جب تمہارے پاس سہولت آتی ہے اس وقت فوراً فوراً ادا کرو. تمہارے پاس استطاعت ہے لیکن تم ٹال مٹول سے کام لیتے ہو اور تم سال 2 سال بعد جا کر دیتے ہو اور دنیا کے سامنے کہتے ہو میں نے رکھا نہیں اپنی 1 روپیہ, 1 روپیہ رکھا نہیں, 1,00,000 روپیہ میں نے اسے دے دیا. اسلام کہتا ہے پورے 11 مہینے حق ضائع کرنے کے بعد 12ویں مہینے میں تو نے دیا تو حق دیا لیکن پورا نہیں دیا, تو نے حق دیا لیکن پورا نہیں دیا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا مثل الغنی ظلم, جو آدمی صاحب حیثیت ہے اور دینے والے کو دینے کے بجائے ٹال مٹول سے کام لیتا ہے, اس کا ٹال مٹول سے کام لینا یہ ظلم ہے. حق دبا جانا ہی ظلم نہیں ہے, حق کھا جانا ہی ظلم نہیں ہے, یہ بھی ظلم ہے کہ حقدار کو اس کا حق اس کے وقت پر نہ ملے, اس کی ضرورت پر اس کا حق نہ ملے. اسلامی شریعت کی نظر میں یہ بھی حق کے ضائع کرنے کی ایک شکل ہے. اور ایک اور شکل بھی ہمارے سماج کے اندر بہت عام ہے حق ضائع کرنے کی, اور وہ کیا ہے, آدمی کسی یتیم کا, کسی بیوہ کا, کبھی اپنے کمزور چھوٹے بھائی کا, اور بسا اوقات کبھی پڑوسی کی زمین کا, یا اگر روزدار ہے شہر کے اندر بستی کے اندر اثر و رسوخ رکھنے والا ہے, زور و زبردستی کسی کی زمین پہ قبضہ جما لیتا ہے. اب معاملہ کیا ہے, سب کو پتا ہے کہ یہ دعویٰ ناحق ہے, لیکن اس کو اس کا یقین ہے کہ مجھے کوئی پریشانی نہیں ہے, میری روزی روٹی چل رہی ہے. وہ سامنے والا اپنی ضرورت کے تحت مجبور ہو کر مجھ تک آئے گا, اور جب آئے گا چاہے کورٹ کچہری میں یا مسجد میں یا پھر 2-4 سمجھدار لوگوں کے سامنے بیٹھ کر ہم معاملہ طے کر لیں گے, کچھ لے کچھ دے پر طے کر لیں گے. آدمی کیا سمجھتا ہے, چونکہ میں نے کورٹ میں جا کر فیصلہ لیا ہے, چونکہ میں نے جماعت کے سامنے رکھ کر فیصلہ لیا ہے, چونکہ 4 سمجھدار لوگوں کے سامنے رکھ کر لیا ہے, اب ان کے فیصلے کے بعد جو میرا آ رہا ہے وہ میرا ہے. اسلام کہتا ہے کہ نہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مثال دے کر کہا کہ ہو سکتا ہے تم لوگ اپنے معاملات میرے پاس لے کر آتے ہو, ہو سکتا ہے کہ تم میں سے کوئی آدمی مسئلے کو پیش کرنے میں زیادہ مہارت رکھتا ہو, اس کی زبان زیادہ اچھے انداز میں چلتی ہو, وہ اپنی بات زیادہ بہتر طریقے سے پیش کرتا ہو, اور میرا معاملہ یہ ہے کہ جو سمجھ میں آ رہا ہے اس کو دیکھ کر میں فیصلہ کر دیتا ہوں. اگر حقیقت ایسی ہے
کہ تمہیں جو ملا تمہارا حق ہے واقعی تو کوئی پریشانی کی بات نہیں، لیکن اگر معاملہ یہ ہے کہ تمہارا حق نہیں بنتا تھا، بس تمہارے پیش کرنے کے انداز کی وجہ سے فیصلہ تمہارے فیور میں آ گیا، تو تم یہ نہ سمجھنا کہ میرے فیصلے کی وجہ سے وہ چیز تمہارے لیے حلال ہو گئی، یہ نہ سمجھنا کہ میرے فیصلے کی وجہ سے یہ چیز تمہارے حق میں حلال ہو گئی۔ یاد رکھنا، نبی کا فیصلہ کسی ناحق کو حق نہیں بنا سکتا، تو کسی کورٹ کچہری کا کوئی فیصلہ ناحق کو حق نہیں بنا سکتا۔ یہ حق تلفی کی ایک شکل ہے جو میرے اور آپ کے سمجھ کے اندر رائج ہے، رواج پائی ہوئی ہے۔ اس لیے حاضرین گرامی، جو پیغام میں آپ کے سامنے دینا چاہتا ہوں، یہ طے کر لو، یہ ٹھان لو کہ ہماری طرف سے کسی کی حق تلفی نہیں ہوگی۔ اور اسلامی شریعت کا یہ بھی ایک ضابطہ بتاؤں میں آپ کو، اسلام یہ کہتا ہے کہ آپ کے اندر یہ بات ہونی چاہیے کہ آپ اگر سامنے والے کا مجھ پر کوئی حق ہے، میں ادا نہیں کر پا رہا ہوں، تو مجھے شرمندہ ہونا چاہیے کہ میں نے حق ادا نہیں کیا، ہو سکے تو اس کے پاس جا کر معذرت کر لینی چاہیے کہ میں نے حق ادا نہیں کیا، ہو سکے تو آدمی کو راضی کر لینا چاہیے کہ کسی طریقے سے حق معاف کر دو، لیکن یہ نہیں ہونا چاہیے کہ حق نہ ادا کر کے بھی زور و زبردستی والا مزاج رکھو۔ اس کے برخلاف سامنے والا اگر آپ کا میرا حق نہیں دے رہا ہے، آپ پر میرا کوئی حق ہے آپ مجھے نہیں دے رہے ہیں، تو مجھے اسلام یہ کہتا ہے درگزر سے کام لو۔ سامنے والا حق ادا کر رہا ہے، شکر گزار بنو، تعلقات کو مضبوط کرو، نہیں دے رہا ہے تو نظر انداز کرو، جس رب نے پیدا کیا اسی کے حق ہی ہم سے ادا نہیں ہو پا رہے ہیں، یہ بندے اگر ہمارا حق ادا نہیں کرے تو شکایت آخر کتنوں کی کرے گے ہمارا۔ یہ قربانی کا، ایثار کا جذبہ رکھو، معاملات یہ ہونے چاہیے۔ لیکن ہمارے سماج کا معاملہ بالکل الٹا ہے۔ ہمارا معاملہ کیا ہے، میرا اگر معمولی سا بھی حق آپ پر بنتا ہے اور اگر آپ نے وہ حق ادا نہیں کیا، قیامت کھڑی ہو جاتی ہے، اتنا ہنگامہ کروں گا کہ سارے سماج کو پتا چلے کہ فلاں نے میرا حق ضائع کیا ہے۔ اور اگر معاملہ الٹا ہے، کسی نے مجھ سے حق مانگ لیا، اپنا حق، جائز حق، واجبی حق مانگ لیا، تو حق میرا حق ادا نہ کرنا کوئی مسئلہ نہیں ہوا، اس نے مجھ سے مانگ لیا یہ بڑا مسئلہ ہو گیا۔ اب اسی پہ جنگ ہوتی، اسی پہ مسائل چلتے ہیں، چار لوگوں کے سامنے اس نے میری بے عزتی کر لی، میں تو دینے ہی والا تھا، کیا ضرورت تھی فلاں کے پاس جانے کی۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں حقدار کا حق ہوتا ہے، حقدار کا حق ہوتا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت دیکھو، اللہ کے نبی کو اسوہ دیکھو۔ ایک بدو آیا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے کچھ قرضہ لیا ہوا تھا، وقت آ گیا تھا، ادا نہیں کر پائے تھے اس لیے کہ سہولت نہیں تھی، بدو آیا تو آنے کے ساتھ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا گریبان پکڑ لیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں غصہ خانہ کلمات کہنے لگا، صحابہ غصہ ہو گئے، خرید تھا کہ صحابہ اس کو مارنے لگتے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کو روک دیا اور آپ نے کہا ان لصاحب الحق مقالا، ان لصاحب الحق مقالا، آج اگر وہ میرے ساتھ یہ کر رہا ہے اس لیے کہ وہ حقدار ہے، اس کا وقت آ گیا تھا، میں ادا نہیں کر سکا تھا، اس وجہ سے وہ اپنی زبان درازی کر رہا ہے۔ اب حل یہ نہیں کہ اسے ڈانٹا ڈپتا جائے، حل یہ ہے کہ اس کا مال اسے دیا جائے۔ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے طلب کیا، جو میسر تھا موجود تھا، صحابہ سے لے کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قرض دار کا قرض ادا کر دیا۔ معلوم کیا ہوا، اسلام یہ بتاتا ہے ہم سے اگر حق ادا نہیں ہوا تو سر جھکا کر زندگی گزار، اور اگر حق ادا نہیں ہوا ہے سامنے والے کی طرف سے، ایثار سے کام لے کر زندگی گزارو۔ یہ الٹی گنگا نہیں بہنی چاہیے، یہ الٹا معاملہ نہیں ہونا چاہیے کہ ہمارا حق ادا نہ ہو تو ہم لڑنے مرنے کے لیے تیار، اور سامنے والا اگر حق پوچھ بھی لے تو اس کا بہت بڑا گناہ ہو جائے، یہ معاملہ نہیں ہونا چاہیے۔ یہ سماج کی سچائی ہے، یہ سب ہمارے اور آپ کے روزمرہ کے معاملات ہیں، یہ میرے اور آپ کے سماج کی صورتحال ہے۔ پیغام میں کیا دینا چاہتا ہوں حاضرین گرامی، حقوق جب تک ادا نہیں ہوں گے، حقوق جب تک ادا نہیں ہوں گے تب تک میری اور آپ کی واقعی معنوں میں نجات نہیں ہو سکتی۔ بڑی مشہور حدیث آپ نے سنی ہوگی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ سے پوچھا کہ اتدرون من المفلس، کیا تمہیں پتا ہے کہ مفلس کون ہے؟ مفلس کون ہے؟ فقیر، جو بے سہارا، جس کے پاس کچھ نہیں، کون ہے؟ صحابہ نے کہا اللہ کے نبی، المفلس فینا من لا دینار لہ ولا درہم، اللہ کے نبی ہماری قوم کا مفلس وہ ہے جس کے پاس دینار و درہم نہ ہو۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میری امت کا جو مفلس ہے، میں جس مفلس کو مراد لے رہا ہوں وہ کون ہے؟ کہا وہ ہے جو قیامت کے دن آئے گا تو بہت زیادہ نمازیں، بہت زیادہ روزے اور بہت زیادہ زکوٰۃ صدقات لے کر اللہ کے پاس پہنچے گا۔ جبال من حسنات، نیکیوں کے پہاڑ لے کر پہنچ رہا ہے، لیکن آیا اس حال میں ہے کہ طرح طرح کی شکلیں،
مختلف صورتوں میں لوگوں کی حق تلفی کر کے اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچا ہوا ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا, اللہ تعالیٰ کہیں گے دنیا میں حق ادا نہیں کیا تھا, آج حقدار کو اس کا حق دو. اس دن آدمی کے پاس کیا ہوگا سوائے اپنی نیکیوں کے اور کچھ نہیں. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے حق دینے کی استطاعت نہیں, اپنی نیکیاں جو کما کے رکھی ہیں اب اس حقدار کو اپنی نیکیاں دے دو. نبی فرماتے ہیں لوگوں کو برابر ان کے حق کے برابر اس کی نیکیاں دی جاتی رہیں گی یہاں تک کہ نیکیاں ختم ہو جائیں گی, گناہ باقی رہے, اور یہاں تک کہ نیکیاں ختم ہو جائیں گی حقدار ابھی باقی رہے گی. اللہ کے نبی فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ فرشتوں سے کہیں گے اب دینے کے لیے کچھ نہیں ہے, تو معاملہ یہ کرو حقداروں کے گناہ اٹھا کر اب اس مفلس اس آدمی کے سر پہ ڈالنا, اس کے حساب میں داخل کرنا شروع کرو. نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ وہ بندہ جو آیا تو تھا نماز لے کر, آیا تو تھا روزہ لے کر, آیا تو تھا زکوٰۃ لے کر, انجام اس کا یہ ہوگا کہ اپنی ساری نیکیاں لوگوں میں بانٹنے کے بعد لوگوں کے گناہ اپنے سر لے کر جہنم کے اندر جھونک دیا جائے گا. یہ مفلس ہے اس امت کا, اس امت کا مفلس ترین آدمی ہے. یہ کون ہے؟ اگر اپنے موضوع سے جڑ کر کہیں, یہ وہ آدمی ہے جو لوگوں کے حقوق کی ادائیگی کی فکر نہیں کیا کرتا تھا. اس لیے حاضرین گرامی آج کے اس خطبے میں جو پیغام میں آپ کو دینا چاہ رہا ہوں وہ یہ, اپنے آپ کو اور آپ سبھی کو جو یاد دہانی کروانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ ہم سب دین کے ہر مسئلے کو جس طرح سیکھتے ہیں, نماز کا طریقہ سیکھتے ہیں, رمضان آ رہا ہے روزے کے مسائل سیکھتے ہیں, یہ بھی سیکھنے کا باب ہے کہ مجھ پر کس کا کیا حق واجب ہے, مجھ پر کس کا کیا حق عائد ہوتا ہے, یہ جاننا اور جاننے کے بعد ان حقوق کو ادا کرنے کی فکر کرنا یہ میری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے. ہم حقوق ادا کریں, حقوق کے ادا کرنے سے ہماری اور آپ کی دنیا خوشگوار ہوگی, تعلقات مضبوط ہوں گے, رشتوں میں سدھار آئے گا, رشتوں کے اندر الفت و محبت بڑھے گی, نفرتیں ختم ہوگی, دوریاں ختم ہوگی, ناراضگیاں ختم ہوگی, تعلقات کے اندر مٹھاس پھر سے واپس آئے گی, پھر سماج کے اندر یہاں رہنے میں لوگوں کو اچھا لگے گا, یہاں رہنے سے لوگ کترائیں گے نہیں, گھبرائیں گے نہیں, ایک دوسرے کو دیکھ کر منہ موڑیں گے نہیں, ایک دوسرے کو دیکھ کر پیٹ پھیر کر جائیں گے نہیں, ایک دوسرے سے قریب ہونے کی کوشش کریں گے. یہ ہماری دنیا سدھر جائے گی اور یہی حقوق ادا کریں گے روز قیامت ہم اور آپ کو اللہ تعالیٰ جہنم سے نجات دے کر جنت میں اللہ تعالیٰ بھیج دیں گے, اور یہی اصل میں کامیابی ہے. اللہ نے فرمایا فمن زحزح عن النار وادخل الجنہ, جو آدمی جہنم سے دور کر کے جنت میں داخل کر دیا گیا فقد فاز, تو یہی آدمی حقیقی معنوں میں کامیاب ہے. میں اپنی بات کو ختم کرنے سے پہلے دو منٹ آخر میں یہ بات بتا دینا مناسب سمجھتا ہوں کہ شعبان کا مہینہ ہے, 15ویں شعبان کے حوالے سے لوگ بہت سارا اہتمام کرتے ہیں. آپ کے سامنے مختصر یہ بات بتا دوں کہ نبی علیہ السلام شعبان کے مہینے میں بکثرت روزے رکھا کرتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فضیلت بھی بیان فرمائی کہ اس دن بندوں کے اعمال اس مہینے میں شعبان کے مہینے میں بندوں کے اعمال اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں, اس لیے آدمی کو بکثرت روزے رکھنا چاہیے. ایسے ہی اگر کوئی آدمی پیر اور جمعرات کے روزے کا عادی ہے, اس مہینے کے پیر اور جمعرات کے بھی روزے رکھنے چاہیے. اگر کوئی ایام 20, 13, 14, اور 15 چاند کی تاریخ کے روزے رکھنے کا عادی ہے, اس کو بھی روزے رکھنے چاہیے. لیکن ان سب سے ہٹ کر اگر کوئی آدمی صرف 15ویں شعبان کے دن روزہ رکھنا چاہتا ہے, اسلامی شریعت کی نظر میں یہ روزہ بدعت ہے, اس لیے کہ ایک بے دلیل کام ہے, اسلامی شریعت میں اس کے لیے کوئی صحیح حوالہ موجود نہیں. اور جہاں تک 15ویں شعبان کی رات کی بات ہے جسے شب برات کہتے ہیں, یہ بات آپ واضح طور پہ سن لیں کہ اس سلسلے میں آئی ہوئی روایتیں, اہل علم کی ایک جماعت نے یہ کہا ہے کہ تمام کی تمام روایتیں ضعیف ہیں, کوئی روایت اس میں ثابت نہیں, یعنی اس رات کی 15ویں شعبان کی رات سے متعلق کوئی روایت ثابت نہیں, یہ اہل علم کی ایک جماعت کی رائے ہے. وہی اہل علم کی ایک جماعت, کچھ اہل علم یہ مانتے ہیں کہ ان میں سے ایک یا دو حدیثیں ایسی ہیں جن میں اس بات کا تذکرہ آیا ہے کہ 15ویں شعبان کی رات میں اللہ تبارک و تعالی مغفرت کا پروانہ جاری کرتے ہیں سارے امتیوں کے لیے, سوائے ان کے اس کے جو مشرک ہے یا بدعتی ہے یا مشرک اور دنیا والوں سے قطع تعلق کر کے جینے والا انسان ہے. یہ جو روایت ہے اس حدیث کے سلسلے میں بعض اہل علم نے یہ حکم لگایا ہے کہ یہ حدیث ثابت ہے. لیکن جو بات سمجھنے کی ہے وہ یہ کہ جن اہل علم نے اس حدیث کو ثابت ہے کہا ہے, انہوں نے بھی یہ نہیں بتایا ہے یا یہ نہیں کہا ہے کہ اس فضیلت کو حاصل کرنے کے لیے 15ویں شعبان کو خاص طور پہ کسی قسم کا اہتمام کرنا چاہیے. نہیں, رات کی عبادت
مسجد میں عبادت، مسجد کو چراغاں کرنا، عید کے طور پہ منانا، اس کا اہل علم میں سے، جو اہل علم میں نے جن کا تذکرہ کیا ان میں سے کوئی قائل نہیں، اور تابعین میں سے بعض تابعین جو اس رات میں عبادت کرنے کے قائل تھے، ان سے جب اس سلسلے میں دلیل مانگی گئی تو انہوں نے کوئی دلیل نہیں دی، کوئی حوالہ نہیں دیا۔ ابن رجب حنبلی رحمت اللہ علیہ نے تو لکھا ہے کہ مجھے تحقیق کرنے پہ پتا چلا کہ ملک شام کے بعض تابعی جو اس رات میں عبادت کرتے تھے، انہوں نے اہل کتاب سے اس رات کی کوئی فضیلت سنی، اس وجہ سے وہ عبادت کیا کرتے تھے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ صحابہ، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس رات میں عبادت نہیں کی، صحابہ نے نہیں کی، تابعین میں بھی صرف اور صرف ملک شام کے بعض تابعیوں نے کیا، اور ان کے پاس بھی حوالے کے لیے نہ کوئی حدیث نہ کوئی حوالہ۔ لیکن پھر یہ بھی آپ جان لیں کہ جب ملک شام کے بعض تابعیوں نے عبادت کی تو اس موقع پر حجاز کے جو تابعین تھے، عطا ابن ابی رباح یا دوسرے تابعین، انہوں نے ان کے اس عمل پر نکیر کی، انکار کیا، کہا کہ یہ بے دلیل کام ہے، یہ کام نہیں ہونا چاہیے۔ میں یہ بات کیوں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، اس لیے کہ آج واٹس اپ اور فیس بک کا زمانہ ہے، طرح طرح کی حدیثوں کے نام پہ یہ باتیں پھیلائی جاتی ہیں۔ وہ نوجوان جو کل تک یہ جانتے تھے، مانتے تھے کہ اس رات میں عبادت کرنے کا کوئی ثبوت نہیں، اب وہ ان حوالوں کو دیکھ کر پریشان ہوتے ہیں۔ اسی لیے یہ بات سمجھنے کی ہے کہ اہل علم کی ایک بڑی تعداد مانتی ہے کہ رات کی عبادت، رات کے تعلق سے کوئی فضیلت ثابت نہیں، لیکن بعض اہل علم اگر اس کے قائل ہیں کہ اس کی فضیلت ہے تو وہ فضیلت کو مانتے ہیں، لیکن اس فضیلت کو حاصل کرنے کے لیے الگ سے کوئی عمل کرنے کی ترغیب وہ نہیں دیتے۔ اس لیے 15ویں شعبان کی کسی بھی قسم کی عبادت کا، نہ دن کی نہ رات کی عبادت کا قرآن و سنت میں کوئی ثبوت نہیں ہے، اور نہ صحابہ کے اندر اس کا کوئی ثبوت ملتا ہے۔ تو جب یہ معاملہ قرآن و سنت سے ثابت نہیں اور صحابہ کی جماعت نے اسے کیا نہیں ہے، تو پھر ہم اور آپ کو بھی اس سے پرہیز کرنا چاہیے۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو حقوق پہچان کر حقوق ادا کرنے والا مسلمان بنائے۔ اللہ تعالی ہماری مغفرت فرمائے، جو گناہ ہم سے ہو چکے ہیں، جو حق تلفی ہو چکی ہے، اس پر حقدار کے سامنے جا کے معافی مانگنے کی توفیق عطا فرمائے، اور آئندہ کی زندگی میں تمام حقداروں کو ان کا حق دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ بہتر زندگی دنیا میں دے، بہتر انجام اللہ تعالیٰ آخرت میں ہم سب کو نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔